السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلی ویڈیوز میں ہم نے ثنا اور درود شریف سیکھی تھی، آج کی اس ویڈیو میں درود شریف سیکھتے ہیں۔ چلیے اسکرین کی طرف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعلى آل محمد آل محمد، كما صليت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اس طرح کے اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بازو میں لگے بیل آئیکن کو پریس کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔